नाज़रीन आदाब, एशियन वॉच में आपका खैर मकदम। आज जिस मेहमान को हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है उनका तारुफ कराना मुझे नहीं लगता ज़रूरी है, क्योंकि वो आलमोस्ट हर एक सोशल मीडिया पे इस वक्त छाए हुए हैं। उनका नाम डॉक्टर संदीप है। बिना वक्त ज़ाय किए हम डायरेक्ट उनसे बात करेंगे, कुछ सवाल पूछेंगे, क्योंकि रिसेंट अब कुछ दिनों के बाद ही वो अपनी एक पार्टी जो है लॉन्च करने जा रहे हैं। इस बारे में हम उनसे बात करेंगे, देखते हैं उनका नज़रिया क्या है। डॉक्टर संदीप साहब, वेलकम एशियन वॉच में। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर संदीप साहब, मैं सीधा एक सवाल आपसे पूछूंगा। सियासत एक डटी खेल है, ये किसने बोला? देखिए, ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जब से सियासत उतरी है, और ज़्यादातर मैं ये समझता हूँ जब से हमारे वैल्यूज़ डिग्रेड हो गए हैं, पॉलिटिक्स भी वैसे ही डिग्रेड हुआ है। और आज तो वक्त ये है कि सियासत से जो शरीफ आदमी होगा, पढ़ा लिखा आदमी होगा, कोई सोशल वर्कर होगा, वो दूर रहता है। क्योंकि जम्मू कश्मीर की मैं खास तौर बात करूं, लोगों को बड़ा बुरा तजुर्बा है। यहाँ जब भी हम लीडरशिप की बात करते हैं, लीडरों के बारे में बात करते हैं, बड़ी तीखी एक्सपीरियंस रही है। इसलिए जो आलिम लोग हैं वो कहते हैं सियासत से दूर रहना चाहिए, क्योंकि सियासत अच्छे लोगों का, शरीफ लोगों का, दरवेशों का, पीरों का खेल नहीं है। ये जालिम लोगों का, चालाक लोमड़ियों का खेल है। इसलिए शायद ये जो हमारे आलिम हैं उनने हमें सबक दिया है कि ये गंदा खेल है, उससे दूर रहिए। क्या रिसेंटली आपने ये वर्ड इस्तेमाल किया है कि सियासत एक डटी खेल है और आप इस सियासत में कभी जाएंगे नहीं? बिल्कुल, मैंने कसम खाई थी कि मैं एज सोशल वर्कर, सोशल एक्टिविस्ट, जहाँ भी कोई एक्सपोज है मैं उसको एक्सपोज करूँगा। कोई तकलीफ में है लोग, कोई तकलीफ, उसको एक्सपोज करूँगा। दैट वाज माय पर्पस ऑफ लाइफ। लेकिन मैं देख रहा हूँ एज विजडम आती है, सिंस 40s में बोलते हैं, जो आलिम लोग हैं कहते हैं जब 40 के बाद ही विजडम आती है। नाउ आई एम 48, मैं थोड़ा देर से मेरे में विजडम आई। आई रियलाइज कि जितने भी यहाँ जमात है, पॉलिटिकल जमातें हैं, दे हैव बिट्रेड, उन्हें लोगों को धोखा दिया है। हमने जिसको भी विश्वास में लिया है, अपना सहारा माना है, उसने हमें बेसहारा करके रखा है। इसलिए साहब, लेटली आई हैव रियलाइज्ड कि मेरे लोग तंग हैं, मैं खुद तंग हूं। अब मेरे लोग तो बाद की बात है, सबसे पहले मैं अपनी बात करता हूं। मैं भी तंग हूं, इसलिए मुझे लगा कि अपनी कसम को वापस लेना। और जब मैंने ये डिसीजन लिया तो मैंने जूम कॉन्फ्रेंस में अपने जितने मेरे साथी हैं ऑल अक्रॉस जम्मू एंड कश्मीर, उनसे माफी मांगी। क्यों? क्योंकि मैंने कसम खाई थी कि मैं सियासत में नहीं आऊंगा। तो मैंने उनको ये अपनी तकलीफ बताई। आपको याद ही होगा, हाल ही में मुझे जेल में रखा गया 2 दिन, क्योंकि सरकार को बर्दाश्त नहीं होता है कोई सच्ची बात करे, बेबाकी से बात करे। कहते हैं ना, जब सरकार तंग होती है तो पुलिस को आगे करती है। दे यूज पुलिस एज अ टूल टू सेटल स्कोर्स। सो मुझे लगा कि ये बला मुझ पे भी आ गई, तो बेहतर है इस दलदल में घुसे, इस गंदे दलदल में घुसे, इस गंदे खेल में घुसे, और इस दलदल को साफ करने की कोशिश करें। अगर बात की जाए, आपने कहा कि मैंने कसम खाई, तो इससे पहले भी आपने एक कसम खाई, हिपोक्रेटिक ऊद आपने लिया जब मेडिकल में आपने एमबीबीएस कंप्लीट किया, उस वक्त भी आपने एक हलफ उठाया, कसम खाई। आपको नहीं लगता कि मतलब इस प्रोफेशन इसमें घुसने से बेटर मेडिकल प्रोफेशन है? मेडिकल और सियासत का तो आपस में कहीं कनेक्शन दूर दूर तक है नहीं। नंबर 2, अगर देखा जाए, अगर आपके वालिद साहब की बात की जाए तो वो भी सियासत के साथ कहीं जुड़े नहीं थे उतनी। तो आप अगर मेडिकल छोड़ के फिर सियासत में शिफ्ट होना, ये कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या है? देखिए, ये बात सही है, मैं एक प्रोफेशनल डॉक्टर हूं, और मुझे जो मेरे वैल्यूज मेरे माता पिता ने, मेरे वालिद ने, मेरे मदर ने दिए हैं, वो सच्चाई के दिए थे। और कहीं ना कहीं मुझे प्रैक्टिकली लगा कि मैं कुछ चीज़ों में फिट नहीं हो रहा हूँ। मुझे ये बताया गया कि डॉक्टर जो आम धारणा है, भगवान के बाद, अल्लाह के बाद दूसरे नंबर पे आते हैं, वो लोगों की खिदमत करते हैं, उनको, बीमार लोगों को ठीक करते हैं। लेकिन जब मैं प्रैक्टिस करने लगा साहब, एक पर्टिकुलर मेडिकल कॉलेज में था, तो वहाँ मुझे समझ आया इट इज़ मोर अ मनी गेम रादर देन सर्विसिंग पीपल। ये एक धंधा बन चुका है। और जब भी मैंने कोशिश की सिस्टम को सुधारने की, क्योंकि मैं प्राइवेट सेक्टर में था, मेडिकल इंस्टीट्यूट में, तो मुझे लगा नहीं, इट इज़ नॉट माई कप ऑफ टी। तो यहाँ से मुझे फैमिली का भी प्रेशर था, मेरे बिजनेसेस थे,
میرے جو بردر ہیں وہ بنگلور میں ہی زیادہ ان کا کاروبار ہے، لیکن میرا یہاں پریشانی تھی کہ میرے والد کے بعد ہم دو ہی بھائی ہیں تو مجھے سنبھالنا پڑا. تو ایک تو میں وہاں فٹ نہیں ہوا بیکاز آف سرٹن ایتھیکل پریکٹسز جو میں فالو کرنا چاہتا تھا، مجھے موقع نہیں ملا. اور میں زیادہ امپیشنٹ بھی ہوں، تو جب آپ کو نہیں لگا تو آپ نے ترک کر دیا. ابھی اچھا ہے برا ہے میں مانتا ہوں، یہ ٹھیک بھی نہیں رہا. لیکن یہاں سے مجھے فیملی کا پریشر تھا کہ فیملی کے والد کے بعد آپ کو یہ سنبھالنا، تو اس لیے دھیرے دھیرے میں اس کاروبار میں اپنے فیملی سیٹ اپ میں بزنس میں چلا گیا. لیکن بدقسمتی کی بات ہے جب ہم نے اب جموں دلی بنگلور میں اسٹیبلش کیا، اب ہم کشمیر اپنے وطن واپس آئے، تو یہاں بھی میرے پہ حملہ کیا گیا اور مجھے اب کاروبار سے بھی دور رکھنے کی کوشش، بیکاز یہاں کے جو بڑے کاروباری تھے ان کو تھریٹ لگے کہ میرے فادر اور میں، ان کو بڑے تھریٹ لگے. تو ہمیں بڑے نام دیے گئے، کبھی بولتے ہیں موزیڈ سے ٹرین کر کے آیا ہے، اسرائیل کی ایجنسی سے، کبھی بولتے ہیں آر ایس ایس کے لوگ ہیں، کبھی بولتے ہیں بی جے پی. یہ نہیں لوگوں کو بولتے صاحب وی کانٹ کمپیٹ دیم بائی بزنس ویز. تو یہ ٹرکس آف دا ٹریڈ کرتے ہیں. تو میں مانتا ہوں کچھ غلطیاں ہوئی ہیں، لیکن میں مانتا ہوں جب اب پالیٹکس میں آنا، میں خیر پالیٹکس اس کو نہیں کہوں گا، میں ریفارم کرنے کے لیے گھسا ہوں. اب کتنا ریفارم کروں گا، کیا چینج لا پاؤں گا، وہ وقت اور لوگوں کا ساتھ بتا پائے گا. بٹ جس منشا سے، جس خواہش سے میں گھسنا چاہتا ہوں اس ڈرٹی کھیل میں، وہ یہ ہے کہ آپریشن کلین اپ کرو. جیسے چھوٹی باتیں بتا دوں، ہم یہاں تکلیف میں ہیں، ہمارے جو ماتا پتا تکلیف میں، ان کی شادی یہاں ہوتی ہے، ان کے اولادوں کی شادی ہوتی ہے. اگر بیٹی کسی کی ہو تو آج میں دیکھتا ہوں غریب سے غریب کو بھی 50 60 70 لاکھ کا خرچہ ہوتا ہے شادی میں. کیا سرکار ریسٹرکشن نہیں لگا سکتی ہے کہ آپ اینٹی ڈاوری لا پاس کرے، گیسٹ لسٹ پہ ریسٹرکشن رکھے، تاکہ جو غریب عوام ہے اس کو راحت ملے، یہاں سٹارٹ اپس کھولے. تو سرکار میں نے دیکھا دے آر مور انٹرسٹڈ ان پاور دین پیپل. وہ پبلک کے کام کرتے نہیں. اور جو بھی جیسے آج کل کی سرکار کی ہم بات کرتے ہیں، ہم سوفوکیٹ فیل کر رہے ہیں. ابھی عمر صاحب کو 1 سال ہوا ہے سرکار کو، ہمیں بولا گیا صاحب 12 سلنڈر دیں گے، وہ ملے نہیں. جو ہی میں حلف کے بعد 1 لاکھ نوکریاں دوں گا، وہ بھی ہم نے دیکھا نہیں. جی آپ کو 200 یونٹ فری ملیں گے، وہ بھی دیکھا نہیں. تو میرج اسسٹنس بچوں لڑکیوں کو دیں گے 75,000، وہ دیکھا نہیں. پی ایس اے کو ریووک کریں گے، وہ دیکھا نہیں. 370 کو واپس لائیں گے، وہ دیکھا نہیں. بلکہ ہم نے دیکھا پہلے تو عام مظلوم عوام کو تنگ کرتے تھے، اب ایم ایل ایز کو بھی پی ایس اے میں ٹھوک دیا. یہ ایک نئی ٹرینڈ ہے. ابھی 3 مہینہ پہلے ایک مسلمان میرے بھائی کو بخش نگر پولیس اسٹیشن میں چوری کے الزام میں پولیس نے کہا کہ وہ چور ہے، کشمیری تھا، تو اس کو بونٹ پہ بٹھا کے ایک ایس ایچ او اس کو جوتوں کی مالا ڈالتے ہیں اور ذلیل و خوار کرتے ہیں، کمیونل ٹینشن لاتے ہیں قوموں کے بیچ میں. تو مجھے لگتا ہے حالات ٹھیک نہیں ہیں. کچھ نہ کچھ جو مرد مجاہد ہیں، جو فدائین ہیں، قوم کے مومن ہیں، درویش ہیں، ان کو سیاست میں آنا چاہیے. ادروائز وی آل ول پیرش بیکاز آف دس ڈرٹی گیم. اسی لیے جب میں نے پوسٹ چڑھایا، میں نے فیصلہ لیا کہ بھائی میں سیاست میں آؤں گا، تو میں نے سب سے پہلے پوسٹ لکھا، دو پالیٹکس از اے ڈرٹی گیم، بٹ when I see my people and me suffering, it becomes imperative on me to launch a political party. So that is why جو United People's Party، اور نام بھی میں نے آپ دیکھی کیا رکھا، United، لوگ اکٹھے ہوں. وہاں نہ ہم نے ہندو رکھا، نہ مسلمان رکھا، نہ بودھ رکھا، نہ سکھ رکھا، نہ کرسچن رکھا. وہاں ہم نے ہندو، مسلمان، سکھ، بودھ کو اکٹھے ایک طاقت کے روپ میں رکھا. اور مٹھی، آپ نے دیکھا ہوگا میری جو پارٹی کا جو سمبل ہے مٹھی ہے، ایکتا میں بل ہوتا ہے. جیسے للدت کہتی ہے، ساری سم ہو اکسی رزلم ہو ادما راوے کہن گاؤ. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس بدلاؤ کے کہتے ہیں نا ریفارمرز آف چینج بنے. بس اسی خواہش کے ساتھ، اسی امید کے ساتھ میں سیاست میں اترنے کی پہل کر رہا ہوں. مہراج ملک کی اگر بات کریں، مہراج ملک کا اور اگر آپ کا آپس میں کمپیریزن کریں تو وہ بڑے تیز ہے، وہ بھی آپ بھی بڑے تیز ہے. ان پہ ایف آئی آر لگ گیا، آپ پہ یہ سیفٹی کیوں نہیں لگا؟ دیکھیے آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے، پچھلے 4 مہینے سے سرکار نے 6 ایف آئی آر مجھ پہ لگائے. اور ہم نے کیا بات کی، ہم نے کشمیری پنڈتوں کی ایک بات کی، نشاط میں گپت گنگا کو انکروچ کیا گیا. ایک بڑے ہستی نے ایس ایس ایم کالج کی ہے، دل افروز قاضی. ہم نے پروٹیسٹ کشمیری پنڈتوں میں نے کیا، نشاط میں ایف آئی آر لگا شالٹیٹ میں. ہم نے یہاں سلنا میں مندر میں 90 کروڑ روپیہ ایک بنگالی کک
सेंट के रूप में, दरवेश के रूप में, और 90 करोड़ मंदिर की जमीनें बेच के कलकत्ता में बड़ा हॉस्पिटल बनाया। ये एसएसपी श्रीनगर का रिपोर्ट है मेरे पास, जो उन्होंने टीम बनाई थी उसको, उसकी रिपोर्ट लेने के लिए। हमने प्रोटेस्ट किया, हमें एफआईआर दिया गया। अब हम कोई भी पब्लिक की बात करते हैं तो हमें तंग किया जाता है। हालात तो साहब ये हो गए, मैं दिल्ली जा रहा था, मुझे एयरपोर्ट पे रोका गया और पहले सदर थाने में रखा गया एक दिन, और अगले दिन सेंट्रल जेल में। ये तो मैं शुक्रिया करता हूं, धन्यवाद देता हूं जुडिशरी को, जिनने प्रॉम्प्टली मुझे शाम को 5 बजे बेल करके मुझे आजाद कर दिया। तो मैं हैरान हूं, पिछले 6-7 महीने सिर्फ मेरे साथ नहीं, अभी मैंने देखा जो यहाँ के आईजीपी थे बसंत रट, उनको भी एफआईआर 2 दे दिए, फिर मुझे 6 एफआईआर, महराज मलिक को भी लगभग 19-20 एफआईआर हैं। तो साहब मुझे समझ आ नहीं रहा है कि सरकार की मंशा क्या है। क्या वो कश्मीर को बाय पावर चुप कराना चाहते हैं? बिल्कुल, मैं 2019 में आर्टिकल 370 हटा, मैं आई वॉज द वन हु सपोर्टेड इट। मैं सुप्रीम कोर्ट तक गया, पूरे कश्मीरी लीडरशिप ने कहा साहब यहां वापस ला रहे हैं, और आपको याद होगा मैंने कहा था साहब ये वापस नहीं आएगा, धोखा दे रहे हो कश्मीर को। मैंने जो भी काम किया हमने ईमानदारी से किया, लेकिन अब एक गलती हो गई जो मुझे लगता है कि दिल्ली के हिसाब से, मेरे हिसाब से गलती नहीं है, हमने दिल्ली के साथ सांठगांठ नहीं की, हम उनके पेरोल पे नहीं रहे। हमें जो सही लगा, हमको दिन को दिन कहने वाले लोग और रात को रात कहने वाले लोग हैं, लेकिन जो ये धंधा बना है, इंडस्ट्री बनी है कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट, इसमें सब लोगों का फायदा है, पॉलिटिशियनों का फायदा है, ब्यूरोक्रेसी का फायदा है, एडमिनिस्ट्रेशन का फायदा है, दुकानदारों का फायदा है, आर्मी का फायदा है, हर कोई इसका बेनिफिशियरी है। अब जो सबसे ज्यादा इससे तंग हुआ है वो आम मामूली से आदमी है, वो बेचारे यरगमाल हो चुके हैं, न वो मुंह खोल सकते हैं न वो कुछ बोल सकते हैं। अब जो बोलने वाले लोग हैं सरकार उनका मुंह बंद कर रही है, लेकिन गुजर जाएगा ये दौर भी। तो साहब आज नहीं तो कल बदलाव जरूर आएगा। हाँ, नेचर का एक रूल है कि कुछ लोगों को शहीद होना है, सूली चढ़ना है। अगर आपको याद हो, जब जीसस क्राइस्ट ने निजाम बदलने की बात की, उनको सूली पर चढ़ाया गया। जो भगवान का, गॉड का बच्चा था, उसको सूली पे चढ़ाना पड़ा। तो उसने आखिर वर्ड्स कहे, गॉड फॉरगिव देम फॉर दे डोंट नो व्हाट दे आर डूइंग। वैसे ही में आज जो सरकार है, मैं उनको कहना चाहता हूं साहब, जो आपके रवैये हैं, जो आपके तरीके हैं, अवाम, कौन सी सरकार, चाहे केंद्र की, सरकारें चल रही ना, चाहे केंद्र की या यहां की रीजनल सरकार, मैं दोनों को कहना चाहता हूं साहब, आप ऐसी परिस्थितियां कर रहे हैं, ऐसी हरकतें कर रहे हैं जिससे मुझे आने वाले कल में बगावत के सुर दिखते हैं। आप सेशनिज्म को बढ़ावा दे रहे हैं, आप डेमोक्रेसी का गला घोट रहे हैं, आप फ्रीडम ऑफ स्पीच को बंद कर रहे हैं। लेकिन कितने दौर आए और कितने दौर गए। कहते हैं गालिब, रहने दे मुझे इन अंधेरों में गालिब, रहने दे मुझे इन अंधेरों में गालिब, कमबख्त और रोशनी में अपनों के चेहरे नजर आते। अपने कौन? जिनको हमने इक्तदार में लाया, जिनको वोट किया, उन्होंने कश्मीर को, जम्मू कश्मीर को खंजर में डाल दिया, हमें खंजर में लगा दिया। तो साहब कोई बात नहीं, आई हैव चोजन द हार्ड वे। अगर मैं चाहता चापलूसी करके कुछ भी सरकार से कर सकता था, लेकिन आपको अगर याद हो, मुझ पर 6 आतंकवादी हमले हुए। एक हमले में 8 नवंबर 2021 को मेरा भाई, मेरा मुसलमान भाई मोहम्मद इब्राहिम खान शहीद हो गया। मैंने तब भी कसम खाई, अब जो भी कहूंगा वो सच कहूंगा। दिन को दिन, रात को रात। किसी को पसंद, दिल्ली को पसंद आता है, आई एम नॉट बॉदर्ड। पाकिस्तान को पसंद आता है, आई एम नॉट बॉदर्ड। कोई हुक्मरान को पसंद आता, आई एम नॉट बॉदर्ड। इब्राहिम की अगर हम बात करें तो जो वो आपका सेल्समैन था, उससे पहले आपको इंटेलिजेंस एजेंसी ने आपको इन्फॉर्म किया था कि आप पे अटैक होने वाला है। जी बिल्कुल। तो अगर अटैक होने वाला था तो आपके जितने भी वो सबऑर्डिनेट जो भी थे, आपके जो स्टाफ मेंबर्स थे, आपने उनको ये इन्फॉर्म नहीं किया, ये कन्वे नहीं किया कि चलिए मुझ पे कुछ होने वाला है, या इनडायरेक्टली कुछ बोला होता कि शाम को वो कम से कम ऑफिस वगैरह जो है अर्ली बंद कर देते। तो ये आपने उनके साथ शेयर नहीं किया था, जिसकी वजह से हुआ ऐसे
کہ شام کو لیٹ جب وہ نکلے گاڑی میں تھے تو وہ دھوکہ کھا گئی، جنہوں نے بھی ان کو مارا تو وہ دھوکہ کھا گئی کہ شاید یہ ڈاکٹر سندیپ ہے اور وہ مارے گئے. تو کم سے کم اگر آپ اس وقت ان کے ساتھ شیئر کر لیتے کہ یہ چیز کہ بھائی دیکھو میرے ساتھ کچھ ہونے والا ہے، بیٹر ہے کہ ہم 4 بجے ہی آفس بند کریں، 3 بجے ہی آفس بند کریں. تو یہ آپ نے ایسا نہیں کیا، کیوں؟ آپ کو پوری حقیقت پتہ نہیں ہے. جب میں آیا، میں اس دن آفس آیا 12 بجے، اور اس دن ایک ابراہیم کی گاڑی اور میری گاڑی آئی، اور 3 بجے مجھے ایس ایچ او آف دا ایریا کہتا صاحب ہمیں ان پٹ ہے، آپ پہ شاید حملہ ہو سکتا تو آپ جائیے. میں 1 گھنٹہ تو گیا نہیں کیونکہ میں بزی تھا اپنے کام میں، لیکن میری نظر کھڑکی سے پڑی تو میں نے دیکھا جپسی جو ایس ایچ اوز کو الاٹ ہوتی ہے وہ باہر بلیٹ پروف جپسی ویٹ کر رہی تھی. تو میں نے محمد ابراہیم صاحب کو کہا صاحب یار یہ روز پولیس مجھے کہتی ہے ان پٹ ہے کوئی سازش کر رہے ہیں. مجھے اس وقت لگا نہیں سیریس بات ہے، لیکن میں نے ابراہیم کو کہا. جب میں نے ابراہیم کو کہا تو میں نے کہا اپنی گاڑی دے دو، میں 1 گھنٹے میں کھانا کھا کے واپس آتا ہوں، پولیس کا بھی ایگو جو ہے سیٹسفائی ہوگا اور میں بھی چلا جاؤں گا. میں گھر گیا. جب میں گھر گیا تو مجھے واپس آنا تھا. مجھے 1 گھنٹے کی، یہ بات ہے 3:30 بجے کی، مجھے 4:30 بجے میں گھر گیا، میں نے کھانا کھایا اور 1 گھنٹہ اس میں لگ گیا اور واپس آنے والا تھا. جو ہی میں گھر آنے والا تھا، یہ بات ہے 8 نومبر 2021 میں. لیکن اگر آپ کو یاد ہو 5 اکتوبر 2021 کو میرے بردر لا مکھا لال بندرو کے کو شارٹ ڈیڈ کیا گیا. تو 4:30 بجے مجھے میری بہن فون کرتی ہے، ان کی دھرم پتنی، کہ ماما آئے تھے میری دلی سے، بھائی وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. تو میں نے کہا وہ ماما آئے ہیں. تو میں چلا گیا اپنی اس بہن کے گھر. جب میں بہن کے گھر گیا تو 7 ساڑھے 7 بج گئے صاحب. تو میں پھر ڈاؤن ٹاؤن گیا، تو میں اپنے آفس گیا. تو میں وہاں سے مجھے بلینکٹ، کیونکہ یہ وقت تھا نومبر کا، تو میں جب بہن کے گھر گیا تو میں نے نئی بلینکٹس دیکھی جو منک بلینکٹس ہوتی، میں بڑا پسند آئی. تو میں فوراً اپنے آفس چلا گیا، اور آفس سے ودن 2 منٹ، کیونکہ سارا مارکیٹ بند ہو چکا تھا، میں کھانیار بالکل خان کا مولا کے آگے بلینکٹ والے ہیں تو ان سے بلینکٹ لینے گیا. اسی دن 8 بجے کی بات ہے. تو میں جب لی بلینکٹ تو پورا مارکیٹ بند ہو چکا تھا اور میں واپس چلا گیا. اب میں آفس جانے والا تھا لیکن پورا سنسان ہو چکا ہے. میں نے ابراہیم کو فون کیا، میں نے کہا بند کریے اور میرے گھر آئیے. تو 5 منٹ کے بعد مجھے یاد آیا کہ میرے موبائل کا چارجر بھی ادھری ہے. تو میں نے پھر فون کیا، میں نے کہا ابراہیم صاحب آپ گھر آئیے گا اور میرے موبائل کا چارجر بھی ساتھ لے کے آئے گا. اس نے کہا صاحب ٹھیک ہے. میں جو ہی گھر پہنچا میں نے گاڑی اندر کی تو میرے بچوں نے کھڑکی سے مجھے بولا پاپا آپ کچھ لے کر آئے ہیں. تو میں نے اپنے جو مجھے پی ایس او آلریڈی الاٹ کیے تھے، جب بندرو صاحب کو اٹیک کیا گیا میرے 2 پی ایس اوز تھے. تو میں نے اپنے ایک پی ایس او کو کہا یار باہر سے کچھ سامان، چاکلیٹس یا بچوں کو بسکٹ، جو بچوں کا سامان ہے وہ لے کے آئیے. تو وہ کہتا صاحب میں وردی نکال کے آؤں گا. تو میں نے کہا تم زیادہ ڈرتے ہو. تو میں اس کے ساتھ نکل گیا اور جو کرنگر میں ڈپارٹمنٹ سٹور ہے وہاں سے سامان لے کر آئے. اتنی دیر میں مجھے ابراہیم کا پھر فون آتا ہے. میں کہتا ہوں ہاں بتاؤ ابراہیم. تو اس کے بدلے میرا دوسرا سٹاف کہتا صاحب ابراہیم کو گولی لگ گئی. ودن 2 منٹ میں کرنگر سے پھر سے زینا قبل گاڑی پہنچا. اور جب میں پہنچا تو جو ایس پی علاقے کے تھے انہیں میری گاڑی کو لات ماری، بولا صاحب حملہ آپ پر ہے، آپ کو پتا آپ کیا کر رہے ہو. تو میں نے کہا وہ سب ٹھیک ہے، ابراہیم کہاں ہے. تو اتنی دیر میں مجھے پتا لگا وہ ایس ایم ایچ ایس کے ہاسپٹل میں ان کو ایڈمٹ کیا گیا ہے. اور جب تک میں پہنچا 3-4 منٹ اور لگے، پولیس نے اسکورٹ کیا، تب تک صاحب ہی واز ڈیڈ. تو ہم دھوکہ نہیں دیتے ہیں. جو لوگ پرسپیکٹو بناتے ہیں، وہ میرا بھائی ہے. آج بھی میرے پتا جی جب عبادت کرتے ہیں وہ سب سے پہلے نام میرے پتا جی، میں اپنی بات نہیں کروں گا، وہ دلی میں ہیں، وہ کہتے ہیں ابراہیم کو جنت دینا. ہم صاحب ہندو مسلمان میں بھید بھاؤ کرنے والے لوگ نہیں. جو کرنے والے ہیں ان کو تو ہم دیکھ لیں گے. ہم تو یہ یقین کرنے والے ہیں، ہم کانسٹیٹیوشن کو مانتے ہیں، سمویدھان کو مانتے ہیں. ہم راشٹر گان کہتا ہے کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بے رکھنا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا. لیکن میں مانتا ہوں کہ کچھ سازشیں ہندوستان میں ہیں. پاکستان کو گولی ماریے، باقی ایجنسیز کو گولی ماریے. یہاں کچھ ایسی طاقتیں ہیں ہندوستان کی جو ہم کو اب ستا رہی ہیں، جو ہم کو بھڑکا رہی ہیں. پہلے مسلمانوں کو بھڑکایا گیا اور آج کشمیری پنڈت بھی آج اپنے آپ کو سفوکیٹ فیل کر رہا ہے. جو ہارڈ کور نیشنلسٹ ہیں ان کو ستایا جا رہا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں آنے والا سمے اگر ایسے ہی رہا تو سرکار سیشنزم کو بڑھاوا دے. 2 اکتوبر کو آپ اپنی پارٹی کا ابتدا کرنے جا رہے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو انجینئر رشید نے
उमर अब्दुल्ला को पार्लिमानी इलेक्शन में मुंह के बल गिराया था, अच्छी अक्सरियत से हराया भी। तो अगर आप देखेंगे उमर अब्दुल्ला ने इंजीनियर रशीद को असेंबली इलेक्शन में ये टैग लगा दिया कि ये बीजेपी का आदमी है, ठीक है। तो आपको क्या लगता है कि ये जो इतनी बड़ी बड़ी मछलियाँ वहाँ पे इस वक्त जम्मू कश्मीर में हैं, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, पीडीपी हो, अपनी पार्टी हो, जो भी हो, अब तो एक पंडित है। सबसे पहली बात यह है कि लोग पहले ये बोलेंगे कि बीजेपी का नफर, चाहे आप हो या चाहे आप नहीं हो। जब इन्होंने क्या बोलते हैं इसको, इंजीनियर रशीद को नहीं बख्शा, मतलब उनको लगा कि हमारी हार यकीनन है, नेशनल कॉन्फ्रेंस गया, उनको लगा, तो उन्होंने इसके ऊपर टैग लगा दिया कि भाई ये बीजेपी का आदमी है, और जिसकी वजह से लोगों के पास फिर दो ही ऑप्शन थे, वर्स्ट एंड बैड, नेशनल कॉन्फ्रेंस को वोट दे दिया। तो आपको क्या लगता है कि अगर आप पार्टी जो है ठीक है लॉन्च करने जा रहे हैं, आपको नहीं लगता कि मतलब जब इन्होंने इंजीनियर रशीद को नहीं बख्शा तो आप पे भी ये टैग लग सकता है कि ये बीजेपी का है? देखिए, मैं एक आम और मामूली सा आदमी हूँ, ये तो बड़ी बड़ी हस्तियां हैं, उमर अब्दुल्ला हो, तीसरे नवाब है, 3 चीफ मिनिस्टर की फैमिली में, ये तो तीसरा है। ये दाग लगते रहेंगे, तभी मैंने कहा ना ये डर्टी गेम है। मैंने क्यों कहा डर्टी गेम? लेकिन एक चीज मुझे उम्मीद है कि कश्मीरी पॉलिटिकली इतना सेंसिटिव है, वो दिन को दिन और रात को रात समझता है। हाँ, बीच में धोखा लग गया, जैसे अभी सारे कश्मीरी एक तरफ हो गए कि असेंबली में हम उमर अब्दुल्ला को लाएंगे और हम 370 के खिलाफ लड़ेंगे, यहाँ फिर से फ्री गैस सिलेंडर्स देंगे, फ्री पावर देंगे, जो है मैरिज असिस्टेंस देंगे, इस उम्मीद के साथ यहाँ 2 लाख नौकरियां देंगे, यहाँ PSS खत्म करेंगे, एब्रोगेशन को रिवर्स करेंगे, यही वादे थे। लेकिन मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से कह दूं, कहते ना चोर मचाए शोर, ये वही चोर है। अभी हाल ही में जो वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ और एनडीए का कैंडिडेट था CP राधाकृष्णन, मैं बड़ी जिम्मेदारी से होश हवास में पूरे जम्मू कश्मीर के लोगों को बताना चाहता हूं, साहब, चाहे रूहुल्लाह साहब हो, चाहे मियां अल्ताफ हो या इंजीनियर रशीद हो, तीनों ने वाइस प्रेसिडेंट जो बीजेपी एनडीए का कैंडिडेट था उसको वोट दिया। राहुल ने तो उस पे क्या वो ट्वीट किया था कि खुद किसी को पता ही नहीं होता किसने किसको मैं वही कह रहा हूं, बताया। मैं वही, आपने अच्छी बात कही। मैं ये स्टोरी पूरी कवर कैसे करूं? रूला साहब ने कहा कि वन संदीप मावा क्लेम्ड बट आई नेवर वोटेड फॉर एनडीए कैंडिडेट। बट एक बड़ी सेंसिटिव लाइन जो आप जर्नलिस्ट लोग पकड़ सकते हैं कि उसने कहा इवन आई कैन नॉट प्रूव मैंने किसको वोट दिया, लेकिन उसको यह पता नहीं है यहां एक डॉक्टर है जो मेरा ओरिजिन है, यहां मेडिकल साइंस की बात होती है। अगर आपको सच निकालना हो, एक जो 99.99% एक्यूरेसी है उसको कहते हैं लाई डिटेक्टर टेस्ट या नार्को हो सकती है ना, आप तो मार रहे हैं। मैं उस पे आ जाऊं, लाई डिटेक्टर टेस्ट या नार्को एनालिसिस टेस्ट। मैंने कहा साहब, पहला मैंने ऑफर था कि मैं बाल आई शेव ऑफ माय हेड, और उस अगर ये झूठ निकला, रूला साहब ने मैं कंप्लीट कर दिया। रूला साहब ने कहा नहीं साहब मैंने नहीं दिया, मैं भी प्रूव नहीं कर सकता मैंने किसको वोट दिया। मैंने अपनी ऑफर बढ़ाई, मैंने कहा अब मैं बाल भी मुंडा लूंगा और 1-1 करोड़ तीनों एमपीज को दूंगा। चलो मेरी एक शर्त मान लो, अगर मैं झूठा निकला 1 करोड़ आपको, तीनों एमपीज को हो गए 3 करोड़ टोटल, बाल मुंडा लूंगा और जिंदगी में इंटरव्यू नहीं दूंगा। उस वक्त मैं पॉलिटिशियन या पॉलिटिकल पार्टी के मूड में नहीं था। अगर उनको मैंने कहा साहब आप झूठे निकले तो आप एमपीशिप छोड़ दोगे, सियासत में अपना चेहरा नहीं दिखाओगे। हम दोनों ने कहा कि हम दोनों एक टेस्ट से गुजरते हैं, एक इम्तिहान से गुजरते हैं। मैंने कहा साहब नार्को एनालिसिस टेस्ट या लाई डिटेक्टर टेस्ट एक साइंटिफिक टेस्ट है, हम उस पे सब लोग कराते हैं और जो उसका खर्चा लगता है एक आदमी का लगता है 1.5 लाख। 4 लोग, 3 एमपीज और मैं, हो गया 4 लोग होता है, 6 लाख भी मैं ही दूंगा। चंडीगढ़ में होता है वो टेस्ट, चंडीगढ़ का एयर टिकट आना और जाना जहां से भी हो, चंडीगढ़ आना और जाना कहीं वो भी दे दूंगा, 5 स्टार स्टे दे दूंगा। ये लोगों ने चैलेंज एक्सेप्ट नहीं किया। ठीक, अब आप कहते हैं मैंने उसके बाद कहा, आपने पूरा नहीं सुना, मैंने कहा लेट देम डिनाई, मैं अभी भी इंतजार कर रहा हूं, लेकिन 2 अक्टूबर को मैं वो भी खुलासा, अभी कहते हैं ना अभी तो पिक्चर बाकी है,
تھوڑا صبر رکھیے, لیکن بڑی ذمہ داری سے میں کہتا ہوں صاحب, I stand on what I said. وہ چپ ہیں. The ball is in the court of انجینئر رشید, میاں الطاف اینڈ روح اللہ صاحب. وہ بالکل ان کو جیسے سانپ سونگ گیا ہے جب میں نے یہ بات کہی ہے. چلیے مجھے ایک بات بتائیے, آپ چونکہ آپ پارٹی لانچ کر رہے ہیں, مجھے بتائیے پراپرٹی کتنی آپ کے پاس؟ میری پشتے نہیں پراپرٹیاں بہت, جتنی بھی ہے جو بھی, کتنی پراپرٹی آپ کے پاس؟ میرے یہاں مکان ہے, میری بلڈنگز ہیں, میرے کروزز ہیں. کتنی بلڈنگز ہیں؟ میری 8-9 بلڈنگز ہوں گی یہاں. وہ تو میرے پتا جی, میرے دادا جی کی محنت ہے. زمین ہے بترسو میں, اننت ناگ میں بھی زمین ہے, جموں میں میرے شو رومز ہیں گاڑیوں کے, دلی میں, بنگلور میں میری پراپرٹیز ہیں. وہ تو جب میں الیکشن کے لیے آؤں گا تو سارا ڈیٹیل مجھے دینا ہے, لیکن سب پوچھتے نہیں ہے. میرے دور میں جب سے میں نے ہوش سنبھال اور کاروبار کیا ہے تو میں نے کچھ پراپرٹیز بنائی ہوں گی, وہ تو سارا وائٹ میں ہمیشہ. آپ کے نام پہ, آپ کے باپ کے نام پہ, پتا جی یہ کے سب نام پہ؟ میرے میجر پراپرٹیز میرے پیرنٹس کے نام پہ ہے, اور میرے نام پہ بنگلور میں ایک پراپرٹی ہے میرے اور میری گھر والی کے نام پہ. میرا یہاں بزنس ہے 2 جگہ, وہ بھی میرے نام پہ ہے. بٹ میجر جو شیئر آف, جو کوانٹم آف مائی پراپرٹیز, وہ میرے پتا جی اور میری ماتا جی کے نام پہ, میری مدر اور میرے فادر کے نام پہ. جو اب آپ یہ پراپرٹی جو یہ کیا بولتے ہیں اس کو, پارٹی لانچ کرنے جا رہے ہیں, فنڈنگ کہاں سے آئے گی آپ کے پاس؟ کیونکہ پارٹی سٹارٹ کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے, تو اگر آپ پارٹی لانچ کرنے جا رہے ہیں تو فنڈنگ کہاں سے آئے گی آپ کے پاس؟ دیکھیے ایک چیز اچھی ہے کہ بھگوان کا, اللہ کا, رام رحیم کا, واحد گرو جی کا, جیزس کا میری فیملی پہ کافی کرپا ہے. ہمارے تو تب سکولز تھے 1960 میں, ہم نے نیشنل سکول جو کرنا گھر کی پرائم پراپرٹی 1962 میں خریدی صاحب. تو پیسے کی کمی نہیں ہے, جذبہ ہوتا ہے. اب کیا ہوتا, میرے دادا نے پیسے کمائے, ہی واز ون آف دا ریچسٹ مین ان جموں اینڈ کشمیر. اس کے بعد دوسرے ریچسٹ تھے دملال شہبادی, ایک میرے ماسٹر تھے اور دوسرے میرے دادا تھے. تو صاحب پیسے کی کمی نہیں ہے. اب میں جب مجھے حملے ہوئے, جب مجھے 6 اٹیکس ہوئے, تو میں نے انٹروسپیکٹ کیا کہ کیا سندیپ تجھے بھی بچے پیدا کر کے ان کو بنانا ہے, پیسے کمانے ہیں, یہ کب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا؟ میرے دادا نے بھی یہی کام کیا, میرے والد نے بھی یہی کام کیا, اور میں بھی آج سے 3 سال تک یہی کام کر رہا تھا. تو کیا ہم واپس سماج کو دے رہے ہیں جو ہمارے پاس کروڑوں لاکھوں آ گئے؟ ہم نے کیا دیا سماج کو؟ تو جب حملہ ہوا تو میری زندگی میں ٹھہراؤ آیا, تو میں آفس نہیں جا پا رہا تھا, میں ادھر ہی گھر پہ بیٹھا. تو میں نے کچھ دنوں سوچا اور عبادت کی اور اللہ تعالیٰ سے مانگا, صاحب پرپس کیا ہے مجھے بچانے کا؟ آپ نے میری بازو تھی محمد ابراہیم خان, اس کو شہید کر دیا. کوئی تو پرپس ہوگا. اینڈ اوور دا پیریڈ آف دیز 3 years 4 years probably now, مجھے سمجھ آیا کہ پرپس آف لائف بچے پیدا کرنا نہیں ہے, پرپس آف لائف ان کا کیریئر بنانا نہیں ہے, پرپس آف لائف پیسے کمانا نہیں ہے. ہم یہاں عبادت کرنے آئے ہیں. جو لوگ تکلیف میں ہیں ان کو اس تکلیف سے نکالنا ہے. آپ اپنے پروفیشن میں بھی کر سکتے تھے نا, جب ڈاکٹر تھے آپ, اس میں بھی تو مجھے لگتا ہے زیادہ بالکل کر سکتے تھے ایز کمپیئر ٹو سیاست. میں نے آپ کو وہی کہا کہ اس وقت مجھے صحیح نہیں لگا, کیونکہ جو میری ایتھیکل پریکٹسز گھر میں, کیونکہ الٹیمیٹلی جب آپ سماج کے پاس جاتے ہو پڑھائی لکھائی کے بعد, جو آپ کو فیملیز ویلیو دیتی ہیں وہ آپس میں میچ ہی نہیں کرتی ہیں. میں ویجیٹیرین آدمی ہوں, میں دودھ پینے والا, میں چائے بھی اوائڈ کرتا ہوں, میں سگریٹ نہیں جانتا ہوں. اور جب سماج میں اترا تو دیکھا ڈرگس, مجھے بتایا گیا کانسٹیٹیوشن آف انڈیا, اور یہاں دیکھا لوٹ کھسوٹ. مجھے بتایا گیا پولیس عوام کی خدمت کے لیے, وہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کتنی خدمت کرتے ہیں. یہاں بتایا گیا کہ نیتا لوگ اپنے گھر کا فان کرتے لیکن لوگوں کی خدمت کرتے ہیں. لیکن جموں کشمیر میں سب کا الٹا ہے. یہاں دروگا بھی استعمال کرتا ہے, یہاں سختی کرتا ہے, یہاں جو بیوروکریٹ ہے وہ بھی تنگ کرتا ہے, یہاں سیاستدان بھی تنگ کرتا ہے, یہاں پاکستان بھی تنگ کرتا ہے, یہاں ایجنسیز بھی تنگ کرتی ہیں, یہاں سچے کو PSA لگا دیتے ہیں. یہ راگ ہے. تو اس لیے اس سسٹم میں جب آپ فٹ نہیں ہوتے ہیں, یو فائنڈ ویز اینڈ مینس. تو اس لیے مجھے لگا ایک لارجر کاز, تبھی میں نے کہا کہ صاحب ہم دکانداری کرنے نہیں نکلے ہیں, ہم اپنے عوام کو, خود میں عوام ہوں, ہم اس عوام کو گمراہی سے نکالنا چاہتے ہیں, اس آتنکواد سے نکالنا چاہتے ہیں, اس ایڈکشن سے نکالنا چاہتے ہیں. یہ جو کشمیر کانفلکٹ ایک اکانومی زون بنا ہے ہندوستان کے لیے بھی, ایجنسیز کے لیے بھی, پاکستان کے لیے بھی, پولیٹیکل ایک گمکس بنا. جب بھی کشمیر میں حالات خراب کرو, الیکشن جیت جاؤ, کشمیر میں بمباری کرو, ایٹ دا اینڈ یو شوڈ انڈرسٹینڈ
70,000 लोग हमारे मुसलमान भाई मर गए, 3,000 कश्मीरी पंडित शहीद हो गए साहब, किस लिए? एट द एंड इट इज अ बिग जीरो। मुझे तो कल गिला हुआ जब यासीन मलिक कहता था वो गांधीयन लाइन फॉलो करता आफ्टर मिलिटेंसी, ओके? वो भी कहता साहब मैं एजेंसीज के लिए काम कर रहा था, मुझे आईबी ने पाकिस्तान भेजा था हाफिज सईद से बात करने के लिए। तो यहां गली गली कोचे कोचे में धोखा ही है। अब धोखा क्यों है? मुझे उस वक्त हदीस पाक या कुरान पाक की बात याद आती है कि जब लोग गुमराह होंगे तो हुक्मरान भी वैसे ही होंगे। गुमराह हम हैं साहब, मैं हूं, नहीं करेंगे हम, मेन स्ट्रीम में शराफत से नहीं चलेंगे, ईमानदारी का नहीं खाएंगे, हक का नहीं खाएंगे, तब तक ये बदलाव नहीं आएगा। इसलिए साहब आई वॉन्ट टू कंट्रीब्यूट। अब मैं कंट्रीब्यूट करने आया हूं या किसी का एजेंट बन के आया हूं, वो कौन कहेगा? वो आप और मैं तो नहीं कह सकते, वो वक्त कहेगा। इसलिए कुछ चीजें आप वक्त पे रखिए, वक्त एक एक का डाइसेक्शन करता है, चीरफाड़ करता है और हकीकत सामने लाता है। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करूंगा भट्ट साहब, कुछ चीजें वक्त पर छोड़िए, वक्त से है दिन और रात। वक्त बताएगा कि डॉक्टर संदीप मावा क्या अपने लोगों को इस गुमराही से दूर करने के लिए सियासत में उतरा या फिर से कोई नई साजिश के तहत सियासत में उतरा। वक्त की बात करेंगे, आप मुझे ये बताइए कश्मीर के 2 टुकड़े कब हुए? किस हिसाब से आप दो टुकड़े को याद कर रहे हैं? 19 जनवरी 1990। उस दिन यहां से हमारा एक जिस्म का टुकड़ा कट गया और जितने भी पंडित थे यहाँ से वो माइग्रेट हुए। वो यहाँ से निकले या निकाले गए वो एक अलग डिबेट है, वो एक अलग इशू है। मैं रोकता हूं। आपने टुकड़ों की बात की साहब, पहले मैं लोगों को एजुकेट कर लूं। ये जब ये स्टेट बना ना, नहीं मैं स्टेट की बात नहीं कर रहा। मैं पहले थोड़ा उधर नहीं आऊंगा। ये जम्मू कश्मीर और तिब्बत राष्ट्र था। एग्जैक्टली था। मेरे पास स्टैम्प पेपर्स हैं, मेरे जो वालिदों जदों की वो कागज मेरे पास है, जो प्रॉपर्टीज हमने यहाँ खरीदी उनके कागज हैं। तिब्बत भी खा लिया, अक्सर चीन भी खा लिया, आजाद कश्मीर भी बना लिया, और पहुंचते पहुंचते कश्मीर की जो एक बरादरी थी कश्मीरी पंडित समाज, उनको भी किस तरह निकाला मैं उसमें जाऊंगा नहीं। देयर वर लॉट ऑफ कंट्रोवर्सीज, बट आज नॉट टू अपीज एनीबॉडी, मुझे लगता है पाकिस्तान ने तो साजिश की, उसमें कोई दो राय नहीं है। आतंकवादियों ने साजिश की, जमात इस्लामी के लोगों ने, लेकिन मुझे थोड़ा कंप्लीट करने दीजिए। लेकिन मैं आज जब इस डीपर साइंस को समझता हूं, डीपर पॉलिटिक्स को समझता हूं, मैं ये मानता हूं कि टैक्टफुली इंडियन कुछ एजेंसीज ने या कुछ पार्टियों ने मिलके इस मूवमेंट को साथ दिया और कश्मीरी पंडितों को बाहर निकालने के बाद आप देखिए एक पर्टिकुलर पार्टी है। हम उस मौजू में नहीं जाएंगे, वो निकले या निकाले गए वो अलग एक डिबेट है, उसको छोड़ दीजिए, मैं उसकी तरफ नहीं जाना चाहता हूँ। मैं ये कहता हूँ कि ठीक है भाई, 19 जनवरी 1990 को जो कुछ भी रात को हुआ, चाहे मस्जिद में क्या हुआ क्या नहीं हुआ वो अलग चीज है। पंडित यहाँ से भाग गई या भगाई गई, दो ही चीजें हैं। उसके बाद से देखिए आज तक आप देखिए नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी, बीजेपी या अपनी पार्टी है या कांग्रेस है, कहीं पे किसी बिल्डिंग का इब्तिदा होता था तो वहां पे एक लाइन बोली जाती थी कि पिंटू को वापस लाएंगे। ये लाइन फॉर्मेलिटी के लिए, अलबत्ता अगर देखा जाए तो वो लाने के तैयार प्रैक्टिकली नहीं। तो संदीप साहब भी इस सफर में निकले। संदीप साहब ने एक स्लोगन दिया आलो, और ये आलो, इसको आलो को भी फॉलो लग गया बाद में, आज लोग पर फाल हुई। क्या इसे देखिए, मैं आपको ये बताता हूं कि हर एक इंसान अपने हिसाब से जिंदगी गुजार रहा है, उसको पता होता है कि मेरे को कहां पे क्या एक्शन करनी है जिससे मेरी पब्लिसिटी बढ़ जाए। अगर हम महराज मलिक की बात करें, महराज मलिक एक अच्छा आदमी है, मतलब एनर्जेटिक है, यंग है, ऑनेस्ट है, काम करने वाला बंदा है। उसने भी एक पब्लिसिटी स्टंट इख्तियार किया कि उस गरीब जो फैमिली थी उनको सपोर्ट किया, और आने वाले 30 साल तक वो उतनी पब्लिसिटी नहीं कर सकता था जितनी उसने 4 दिन या 15 दिन में की। तो संदीप साहब ने भी एक आलो स्टार्ट किया, आलो मूवमेंट। तो वो आलो मूवमेंट आपने क्यों रोका? आलो मूवमेंट के बाद एक और, मुझे बात कीजिए, मैं बताता हूं। आलो के बाद आपने एक और नया टॉपिक छेड़ दिया, हालांकि वो अच्छा था कि मतलब मंदिरों की जमीन अगर किसी ने नाजायज तरीके से उस पर कब्जा किया है तो वो मतलब अलाउड नहीं है, नहीं होना चाहिए, चाहे मस्जिद हो या गुरुद्वारा हो या चर्च हो, नहीं होना चाहिए। ये हो गया 2। तो हुई इसमें भी आपकी सोशल मीडिया में वाह खूब, आप संदीप माओ तो कोई जानता ही नहीं था।
सिंधी मावा इन्हीं 2-3 चीजों से आप सिंधी मावा जो है पार्टी लॉन्च करने जा रहे हैं, ठीक है। सिंधी मावा जी मुझे आप बताइए, आपको लोग वोट क्यों देंगे? पहले मैं आपको करेक्ट करूं, बताइए। जब मैं सोशल आम मामूली आदमी था 2016 में, जब रमजान का पाक मुकद्दस महीना था, तब भी मैंने कहा था अगर कश्मीरी मुसलमान चाहता है, आप सियासत वाले तो नहीं चाहेंगे, एनसी क्यों चाहेगा, पीडीपी क्यों चाहेगा, बीजेपी क्यों चाहेगा, मैंने कहा इसको पब्लिक मूवमेंट बनाते, पीपल्स मूवमेंट बनाते हैं। और मैंने रमजान के मुकद्दस महीने में कहा था ओपन योर हार्ट्स एंड होम टू कश्मीरी हिंदूज। और आपको जान के खुशी होगी, मुझे मुसलमान भाइयों ने संपर्क किया और मैंने 50 फैमिलीज जम्मू, दिल्ली, बैंगलोर, पुणे से लाई और उनको उनके रमजान के मुकद्दस महीने में उनके घर में रखा। ये 2016 की बात है, लेकिन बदकिस्मती से 4 दिन के बाद ही बुरहान का किस्सा हो गया और मेरे पास जो एडमिनिस्ट्रेशन के लोग आए, साहब अगर कुछ भी हो गया तो ये आपके जिम्मे होगा। तो हम लोग मजबूर हो गए कश्मीरी पंडितों को, उस वक्त सुरक्षा सरकार ने नहीं दी, दे प्लेड अप वो गेम है कि ये सेटल हो जाएंगे। तो मैं रमजान उस वक्त जो था बुरहान वानी के चक्कर में वापस जाना पड़ा, तो एक और मूवमेंट बनानी पड़ी। आलो, जो आपने कहा, आलो यूनाइटेड पीपल्स पार्टी का सोशल मुद्दा है, सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, इट इज द सोल ऑफ अवर मूवमेंट। सो ये मूवमेंट रुकी नहीं है, लेकिन इस दौरान हम आदरणीय प्रधानमंत्री से, आदरणीय गृह मंत्री से, जितने भी अपोजिशन के लीडर से, राहुल गांधी हो, सोनिया गांधी हो, उद्धव ठाकरे हो, बाकी लोग हो, चिराग पासवान हो, उन सबसे मिले। लेकिन मैंने प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में सरकार ओपन कहा, साहब ये नहीं है कंट्रोवर्सी में या सरकार के साथ लॉगरहुड्स जंग लड़ना है, तो सरकार को मैं 15 अगस्त 2026 तक का वक्त देता हूं, साहब फैसला कीजिए, ये पागलपन बंद कीजिए। अगर आप कहते हैं कश्मीर में हालात सुधरे हैं, जब कश्मीरी पंडित पीएम पैकेज में यहां नौकरी कर सकता है, हमारी बच्चियां, हमारी इज्जत होती हैं, जब वो यहां जॉब करने आ सकती हैं, तो हमारे बुजुर्ग, बच्चे, नौजवान क्यों नहीं आ सकते, मिडिल एज लोग क्यों नहीं आ सकते हैं? आप ये सियासत बंद कीजिए। और मैंने सरकार को डेडलाइन दिया है 15 जनवरी 2026। आप ये सवाल मुझे 15 जनवरी 2026 को कीजिएगा, आप उसको इसका जवाब मिलेगा। अब क्योंकि मुझे लगा कि साहब सोशल एक्टिविटीज से या बार बार सरकार से हम गुहार करने से, ये इस कान से सुनते इस कान से बाहर निकालते हैं, तो तभी मैंने देखा कि लोग तकलीफ में हैं, मायूस हैं, दुखी हैं। आज तो आप देखिए सेक्टर कोई जाता नहीं, जो एडमिनिस्ट्रेशन के ऑफिसर वहां कोई जाता नहीं, लोग खामोश हैं, कोने में पड़े हैं। कहते हैं ना, जैसे वो वलर के किनारे बैठे, उसी तरह वो कोने में बैठे, कहते हैं हमको शांति में जीने दो। लेकिन पिछले 6 महीने से जो हरकतें कौन लोग कर रहे हैं मैं कह नहीं सकता, वो मैंने अपील भी की है आदरणीय प्रधानमंत्री जी को, आदरणीय गृह मंत्री जी को, कि देखिए जो आपने 11 साल यहां काम किया, कश रिपोर्ट उसको मिट्टी पलीत कर दी, उसको रोन डाला आपके काम को। साहब ये देखिए कौन ताकतें चाहती यहां सेशनिज्म फिर से मजबूत हो। तो साहब हम यहां, मैं दिल पे हाथ रख के आपको कहता हूं, हम यहां सियासत करने नहीं आए हैं, हम यहां रिफॉर्म्स लाने आए हैं। हम चाहते हैं बदलाव हो। जैसे मैं पूरा तो मैं आपको जो मेरा मैनिफेस्टो है वो तो उसी दिन बताऊंगा, लेकिन छोटी सी बात जिससे समाज बदल सकता है। मैंने कहा स्ट्रिक्ट एंटी डाउरी लॉ लाइए, उसकी सजा 5 साल रखिए। जो बेटी से दहेज लेता है, बेटी के वालिदों से, उनके माँ बाप से दहेज लेता है, ये बंद करिए। गैस कंट्रोल एक्ट लाइए, 50 लोगों को हमने टोटल खाना देना है, हमने टोटल एक कपड़े में सोना भी नहीं देना, बच्ची को ले जाना है। जब आप ऐसे कानून लाओगे तो जो करप्शन है वो रुकेगा। आज चपरासी भी लगा है चोरी करने की कि उसको खर्चे पूरे नहीं हो रहे, यहां से महंगाई हो रही है। तो साहब कुछ चीजें आपको करनी पड़ेंगी। अब ये उमर अब्दुल्ला की सरकार फ्रीबीज नासूर बनता है। जैसे कश्मीरी पंडितों को 13,000 आज मिलते हैं पर फैमिली, ये नासूर बना लिया उनको। यू नीड टू एम्पावर, उनको मजबूत करना है काम से, स्टार्टअप से, सॉफ्ट लोन से, लेट देम गेट एम्पावर्ड। बट सरकार की पॉलिसी उनको निकामा बनाओ, जो यहां सेन वॉइस उनको दबाओ, और अपनी राजनीति डिवाइडेड रूल। तभी मैंने कहा हिंदू और मुसलमान को बिगाड़ के, अलग करके, कश्मीरियत का चीर फाड़ करके, उसका गला घोंट के ये अपनी राजनीति करते हैं। इसीलिए मैंने कहा साहब थोड़ा वक्त दीजिए। अगर भगवान ने, अल्लाह ने, राम रहीम ने, जीसस ने मौका दिया तो इन ताकतों को तो चुन चुन के मैं जवाब दूंगा। एक
اور جو لوگ اس سیاست میں لگے ہیں جنہوں نے یرغمال رکھا ہے کشمیر جموں کشمیر کی عوام کو, ان کو منہ کی کھانی پڑے گی. آپ دیکھ لینا جو ہی میں اناؤنس کروں گا 2 اکتوبر کو, اگر آپ کو وقت ملے آپ ضرور آئیے گا, آپ دیکھیں گے کتنی سازشیں شروع ہوں گی. کیوں؟ یہ مل کے کھیل کرتے ہیں یہ جتنی بھی پارٹیز ہیں. کیا نیشنل کانفرنس نے بی جے پی کو آج کا چھوڑو, جورنگ جب سوز صاحب نے وڈرا کیا نہیں مانا, این سی نے وپ نہیں جاری کیا تھا کہ واجپئی سرکار کو ووٹ دینا ہے پارلیمنٹری جب نو کانفیڈنس تھا, کیا پی ڈی پی نے بی جے پی کے ساتھ الائنس نہیں کیا, کیا سجادوں نے بی جے پی کے ساتھ نہیں کیا, یہ تو سب چٹے بٹے ایک ہی ہیں, لیکن پبلک کے سامنے یہ الگ الگ رونا روتے ہیں. اٹس اے گینگ مافیا. اس مافیا میں کو صرف کچھ لوگ بدل سکتے ہیں, جو مرد مجاہد ہو, جو مومن ہو, جو خدا کے راستے پہ نکلے ہو, جو بدلاؤ کے راستے میں ہو. اب جو مال کرنے کے لیے, پاور کرنے کے لیے, آپ نے کہا آپ کیوں اب آ رہے ہو, آپ نے باقیوں نے کیا اکھاڑ لیا. مجھے پیسے کی کمی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کا میرے جو والد ہیں ان کے والد ہیں انہوں نے کافی محنت کی اور ہمیں اس مقام تک پہنچایا کہ میں سماج کو واپس دے پاؤں. ایک دوسرا, ایم ایل اے سے تو زیادہ طاقت مجھے ایسے ہی ہے صاحب, ایز سوشل ایکٹیوسٹ ہی ہے. تو پاور از ناٹ دا کرائٹیریا. کرائٹیریا از وہ ایک وویکانندا جی کا, میں آپ تھوڑا انگریزی بتا دوں, نے جو اپنی کتاب میں لکھا ہے, neither do I long for heavens nor for kingdom. I only wish to remove the sufferings of my people inflicted with pain. ہم درد میں ہیں صاحب, آپ درد میں ہیں. اگر مرد مجاہد کی بات کریں, کبھی آپ بھی بی جے پی کے کافی قریب تھے, آج ان کی تنقید ہو رہی ہے, تو یہ نظریاتی تبدیلی ہے یا موقع پرستی؟ آپ مجھے یہ بتائیے, بی جے پی کے ساتھ اگر پارٹی لانچ کرنی تھی تو آپ بی جے پی کے ساتھ بھی پارٹی لانچ کر سکتے تھے, کہیں یہ بی جے پی کی ٹیم بھی تو نہیں ہے آپ کی پارٹی؟ بٹ صاحب ایک واقعہ دکھائیے جہاں میں بی جے پی کے ساتھ اٹھا ہوں بیٹھا ہوں. ہاں, نیشنل کانفرنس کے میرے تعلقات تھے, میرے دادا کے تھے, شیخ صاحب کے ساتھ, میرے پتا جی کے فاروق اللہ کے ساتھ, میرے فاروق اللہ کے ساتھ, عمر کے ساتھ تھوڑے بہت تھے. ہم نے کبھی دلگی نہیں کیے, چور جھوٹ کو نہیں چلایا ہے. اب جب حملہ ہوا تو انٹروسپیکشن, ایک وقت آتا ہے جب آدمی فکر کرتا ہے. مجھے لگا کہ صاحب یہ چھوڑ دیجئے, اور پیسے بنانا اور پیسے بنانا اور گھر, یہ صاحب دس از سیلفش. یہ بالکل مطلبی لوگوں کا کھیل ہے. جب جھٹکا لگ گیا, پہلے تو 6 حملے ہو گئے, اس سے جھٹکا لگا, حال ہی میں مجھے سینٹرل جیل تک پہنچا دیا, ایک دن صدر تھانے میں, ایک دن سینٹرل جیل میں. تو آدمی انٹروسپیکٹ کرتا ہے. انٹروسپیکشن میں مجھے یہ لگا کہ صاحب مجھے اب اس دلدل میں گھسنا چاہیے, اور وقت فیصلہ کرے گا کیا میں اس دلدل کو صاف کرنے کے لیے آیا تھا یا اس دلدل کا حصہ بننے آیا تھا. تبھی میں نے ایک بٹ صاحب کہا کچھ چیزیں وقت پر رکھیے, وقت ان سب سوالوں کا جواب دے گا. سنجیو صاحب, یہ کشمیر کی قوم کو اگر آپ اچھے سے باریکی سے دیکھو گے, یہ یوت شود قوم, یوتا شود قوم کہ مطلب مجھے نہیں لگتا کہ دنیا میں مطلب ایسے لوگ بھی ہوں گے. وہ آپ نے کہانی سنی ہوگی کہ کاٹھی ماسان بیڑوں کا ایک جھنڈ جاتا ہے, جس بتکن کٹ آسان, یہ پکان برونٹ برونٹ, پتم کٹ أج بند کر تم سی پتہ پکان. یہی حال اس کشمیر کا ہوا. کشمیر میں شیخ عبداللہ آیا تو لوگ اس کے پیچھے, کشمیر میں کیا بولتے ہو صادق آیا تو لوگ اس کے پیچھے, کشمیر میں عمر عبداللہ, فاروق عبداللہ آیا تو لوگ اس کے پیچھے, اسی طرح سے پی ڈی پی آیا تو لوگ اس کے پیچھے, آئی ملٹنسی تو گئے لوگ ملٹنسی کے پیچھے, آیا حریت تو گئے لوگ حریت کے پیچھے ہی. یعنی لوگوں کا یہاں پہ لوگ جلدی جلدی بھروسہ کر دیتے ہیں. بعد میں یہ سیاستدان جو ہوتے ہیں, یہ کشمیر ایک سیب ہے, ایگزیکٹلی ایک پیڑ پہ سیب لگا ہوا ہے, اور اس سیب کو ہر ایک آ کے پتھر مارتا ہے. پاکستان بھی مارتا ہے. پاکستان نے 1984 میں سازش رچائی, امان اللہ خان, کیا بولتے ہیں اس کو, یہ مقبول بٹ 2, اور ایک اور تھا جس نے ہائیجیک کیا تھا, ہاشم قریشی. ان 4-5 لوگوں نے وہاں پہ سازش رچائی کہ چلیے جی ہم کشمیر میں لڑکوں کو وہاں سے منگوا کے ہم ان کو ٹریننگ دے دیں گے اور وہاں پہ دھرم بھرم یا حالات خراب کروا دیں گے. بعد میں شیخ محمد عبداللہ نے یا اس نے فاروق عبداللہ نے ان کو پلیٹ فارم اچھا سا دے دیا. مجھے خدارا یہ بتائیے, کیا کشمیر کو کوئی ایسا بندہ نہیں مل سکتا, کس ایک بندے نے آج تک کشمیر کی اس نیا کو پار لگایا؟ کسی ایک کی بات کیجیے ذرا آپ. دیکھیے, جب میں ہسٹری پڑھتا ہوں, شیخ محمد عبداللہ ابھی جو برٹش انٹیلیجنس لیک ہوئے تو ہی واز آن دا پیرول آف برٹش انٹیلیجنس ایجنسیز, آپ کو پتا ہونا چاہیے. ہو گیا ایک. یہاں جو میں نے سنا ہے,
اپنے بزرگوں سے دیکھا تو نہیں ہے. صادق صاحب کا وقت بڑا امن وقت تھا, کشمیر نے بڑی ترقی کی. اس وقت دلی کی انٹرفیئرنس, پاکستان کو تو چھوڑ دیجیے نا, دلی کی انٹرفیئرنس کم تھی. اور مجھے ایک واقعہ, جو میرے سسٹر ہے ان کے فادر لا جئی تھے اسٹیٹس میں, انہوں نے کہا, بولا ایک وقت صادق صاحب جب چیف منسٹر تھے وہ جئی تھے, اور ایک دن جو صادق صاحب کی جو میڈم ہے انہوں نے کہا میں 2 منٹ جئی صاحب کو اگر بلا سکتے, تو جئی صاحب ایک دم گئے, چیف منسٹر بلا رہا ہے. تو ان دنوں یہاں ٹوائلٹس جو بنائے گئے تھے نئے, وہ انگلش ٹوائلٹس بنائے گئے تھے, اور جو اس کی پلاسٹک سیٹ تھی وہ ٹوٹ گئی تھی. اور صادق صاحب جب صبح واش روم جاتے تھے تو جب وہ بیٹھتے تھے اس کو وہ چپ جاتی تھی, اس کو زخم ہو گیا تھا. تو اس نے ریکویسٹ کیا, جو جئی اس وقت تھے مکرو صاحب, بولا مکرو صاحب خدا سن خاطر میں کرتی مسئلہ حل, دوپن یہ تمو دون 20 روپے کی ٹوائلٹ سیٹ. ایسے ایماندار لوگ تھے, زخم ہو گیا لیکن پروٹوکول یا بتایا نہیں کسی کو, لیکن مجبور ہو گئی اس کی گھر والی جئی جونیئر انجینئر کو بتانے صاحب یہ ریپلیس کر دو. آج تو عمر عبداللہ ابھی آتا نہیں, پرسوں آیا, 6 فارچونر 3 کروڑ سینکشن ہو گئے. ابھی ایوننگ ان پیرس بھی سینکشن ہو گیا, ناصر سوگامی, وکاس گپتا جو ڈائریکٹر ٹورزم جموں ہے خود کے لیے ایک. اس کے بعد کہا سب سے پہلے ان نے سب نے کیا کیا, میں نے کیوں کہا یہ گینگ ہے, سب سے پہلے ان نے اپنی تنخواہ بڑھائی. کیا یہ طریقہ تھا جب لوگ تکلیف میں ہیں, آپ سے امید رکھتے ہیں, اگر آپ واقعی مومن ہوتے, لیڈر ہوتے, اسٹیٹس مین ہوتے, آپ سب سے آخر میں اپنی تنخواہ بڑھاتے. لیکن آپ نے آتے ہی 3 کروڑ سینکشن کرا لیے, ایوننگ ان پیرس بھی سینکشن کرا لی, اور جو ابھی آپ نے اپنی تنخواہیں بھی بڑھا لی سارے ایم ایل ایز نے. تو یہ شرم کی باتیں ہیں. یہ صرف کہتے ہیں نا they have forgotten کہ یہ لوگوں کی خدمت کے لیے ہے. یہ صرف اپنے گھر کو آباد کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا, آپ کی ایکسپیرینس ہوگی, جب بھی کوئی جموں کشمیر میں منتری بنتا ہے اکراس دا پارٹی لائنز, وہ راتوں رات اس کے نخرے ہو جاتے ہیں, نئی مکان, نئی گاڑی, سرکاری چھوڑ دو پرائیویٹ, اس کے بچے ایپل کی 80-90 ہزار کی گڑیاں, جن کو شام کو کھانے کو نہیں تھا نا, ہے نا. اب مجھے بولتا ہے شیخ عبداللہ جی یہ کیا تھا, یہ ماسٹر ایک تھا, ٹیچر, پہلے تو سٹوج تھا, یہ کہاں سے اربوں کی جائیداد, ریزیڈنسی روڈ میں جے کے بینک کا وہ پوری پراپرٹی, جو اسٹیڈیم کے سامنے جتنی بھی پراپرٹی اس کی, ادھر تنگ مرگ میں ہزاروں کنال, یہاں گپکار میں کہاں سے آیا. یہ ہمارے خون سے ہمارے حق کو کھا کر انہیں اپنے گھر بنائے. ویسے مفتی سعید کو سگریٹ, مجھے اوم جی تھا شیخ محمد عبداللہ کا سیکرٹری, اوم جی کہتے تھے کہ یہ باہر ہوتا تھا شیخ کے سیکرٹری کے پاس, سگریٹ پیتا تھا مفتی محمد سعید, سگریٹ کے پیسے نہیں تھے, پھر اوم جی تھا اس کو ایسے کرتا تھا کہ سگریٹ دے دو. یہاں نوگاں میں مکان, ادھر برج بہارا میں مکان, دلی میں مکان, بامبے میں مکان, یہ کہاں سے آیا. یہ صرف لوٹ اور کھسوٹ کرتے ہیں. تبھی میں نے کہا اگر آپ دعا کرے گا, میں عوام سے بھی کہوں گا کہ دعا کرے گا, اور دعا میں شرط رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ اگر یہ ایماندار ہے تو اس کو طاقت دینا, اور کہیں طاقت دے دی تو ان کی میں نیندیں حرام کر دوں گا, جن نے کشمیر کو زخم دیا ہے, ہمیں الگاوات تک پہنچا دیا, ذلیل اور خوار کر دیا. آج کشمیری منہ دکھانے کے قابل کہیں نہیں ہے. اور یہ سازش کون کرتا ہے, سیاستدان, پاکستان, دلی. یہ نہیں کہ کوئی کہے گا دلی دودھ کا دلہا, نہیں, لیٹ می بی آن ریکارڈ, دلی is a part and parcel of this nuisance. یہ کچھ بھی کہیں ہم کو پتا ہے کیا چلتا ہے, آرمی کیا کرتی ہے. میں چھوٹا واقعہ بتا دوں, میں کاروباری ہوں, میرے بزنسز ہیں, یہاں جاتی ہے دلی سے یا کہیں سے ٹرک جاتی ہے لداخ, جی کاجو ٹرک دینی ہے, کیشوز کھانے, ان کو وہاں سردی ہوتی ہے, بادام کے آلمنڈز کھانے, بیچا جاتا ہے کشمیر کے سری نگر کے مارکیٹ میں ایٹ ہاف دا پرائس. یہ خدمت کرتے ہیں. اب میں اور بتا دوں گا تو بڑی کانٹروورسی ہو جائے گی, اس موبائل میں بہت بتا دوں تو سرکار پہ اثر آ جائے گا, تو صاحب چھوڑیے, لیکن تھوڑا وقت دیجیے. یہ جنون سے ہم کر رہے ہیں, خدمت خلق کرنا چاہتے ہیں. اب ہر قدم پہ امتحان ہوگا, مجھے پتا ہے. جس دن آپ دیکھ لینا, جس دن میں لانچ کروں گا تو ایک چیز تو اچھی ہو گئی جو میرے ایرس کے بعد, کہ جو داغ میرے اپوننٹس نے لگایا تھا کہ یہ بی جے پی یا دلی کا یا
RSS کا ایجنڈا چلاتا ہے. میں نے تو RSS کو آڑے ہاتھوں لیا, RSS چیف کو آڑے ہاتھوں لیا, BJP کے جو ابھی LG ہیں کلندر گفتہ کو آڑے ہاتھوں لیا, جو ڈپٹی CM نرمل سنگھ کو آڑے ہاتھوں لیا, RSS چیف جو یہاں تھا روپیش بھائی صاحب اس کو نہیں بخشا. تو یہ داغ میرے اریسٹ کے بعد اچھا ہو گیا, کیونکہ میں نے انٹروسپیکٹ کیا 2 دن کی یہ اللہ تعالیٰ کیا کر رہا ہے. تو پیوریفیکیشن ہوتی ہے, آپ کا امتحان لیا جا رہا ہے. اب دھیرے دھیرے جو آدمی سماج سیوا کرنا چاہتا تھا اس کو سیاست میں ڈال دیا. اب میں صرف اللہ تعالیٰ سے یہ کہنا چاہتا ہوں صاحب, میں شاخ اور پاک شفاق طریقے سے جانا چاہتا ہوں, مہربانی کر کے اتنی عقل دیجیے گا, اتنی وزڈم دیجیے گا کہ میرے کپڑے جو ہیں سفید ہی رہ پائیں, ان کی طرح کالے نہ ہوں. دیکھو ہم یہاں کیا کرنے ہیں, یہ سیاست کو گولی مارو یا باقی مدوں کو گولی مارو. ہم کو یہاں اللہ تعالیٰ نے بھیجا عبادت کرنے کے لیے. ہم جس کو آپ جنت کہتے ہیں ہم سورگ کہتے ہیں, ہم اللہ کے شرن میں جائیں. وہ کیسے ہوگا جب آپ کے اعمال اچھے ہوں گے, جب آپ خلق کی خدمت کریں گے. اور ایزیسٹ وے نہیں ہے, ہماری جو بھگوت گیتا میں کہتے ہیں ایزیسٹ وے کیا ہے, خلق کی خدمت کرنا وداؤٹ مفاد, وداؤٹ اینی موٹیوز. ہم کہتے ہیں کرم کرو, پھل کی چنتا مت کرو. اس لیے امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ بھگوان رام رحیم وائی گرو جیزس مجھے اتنی توفیق عطا کرے کہ میں ایمان کے راستے پہ چلتا چلتا اللہ تعالیٰ کو پیارا ہو جاؤں اور اس غفلت میں نہ پھنسوں. آپ کی پارٹی میں کون ہوں گے جو ابھی مطلب سیاست کے ساتھ جڑے ہیں, یا سارے نئے فریش فیسز ہوں گے؟ دیکھیے سیاست میں یہاں کوئی ایسا چہرہ ہے نہیں. کافی لوگ آئے, کچھ یونین منسٹرز فارمر بھی کنٹیکٹ میں ہیں, میں نہیں لوں گا. نراج ملک کے ساتھ آپ کی اچھی ہے. نراج ملک کو شاید سنا ہے کہ آپ ان کے ساتھ ٹائی اپ کر رہے ہیں. دیکھیے وہ بات کی باتیں ہیں, ابھی کی بات. آئیڈیا ہے آپ کا؟ جو بھی ویسے لوگ لینا چاہتے ہیں آپ نراج ملک جیسے؟ معراج ملک اگر خود کو ٹیون کرتا ہے, ہی از اے گڈ سول, آرگینک رف سول, رف ہے لیکن اگر وہ اپنے آپ کو سدھارے گا, زبان سے جو وہ گالیاں بدتمیزیاں کرتا ہے, اپنے جنون پہ ایموشنز پہ قابو لائے گا تو اس کا سواگت ہے. لیکن میں آپ کو آج ذمہ داری سے کہہ دوں, کوئی MLA نہیں ہوگا فارمر میری پارٹی میں, کوئی فارمر منسٹر نہیں ہوگا. اس میں ایماندار لوگ ہوں گے, غریب ہوں گے, غریب مظلوم لوگوں کو. دیکھو جب بھی آپ موومنٹ لیتے ہیں نا, یہ عام معمولی سے لوگ لاتے ہیں, ہمیں نہیں چاہیے. لیکن کچھ سرپرائز چہرے ہیں جن کو دیکھ کے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, آج تو آپ نے ہمیں شک کے گھیرے میں رکھا ہے, آپ ہمیں ضرور گلے لگائیں گے جب آپ سنیں گے. لیکن وہ 2 اکتوبر کو نہیں ہوگا, وہ MP الیکشن جب بھی ہوگا. الیکشن کی جب بات ہوگی تو سیدھی سی بات ہے, اگر اسمبلی الیکشن بھی ہو جاتے ہیں تو اسمبلی الیکشن میں بھی آپ کو ایز اے انڈیپینڈنٹ ہی لڑنا ہوگا, کیونکہ اسمبلی میں ہم ایز اے انڈیپینڈنٹ لڑنا. 6% آپ کے پاس پہلے ووٹ تو آنی چاہیے. جی جی جی. اور پھر 2 سیٹیں کم سے کم لوک سبھا یا راجیہ سبھا میں, اس میں لوک سبھا میں ہونی چاہیے. تو اوبیسلی جس طرح سے انجینئر رشید نے الیکشن لڑا تو ان کو تو سمبل ملا نہیں, تو آپ کو بھی کہاں سمبل ملے گا پہلے؟ تو آپ کے کینڈیڈیٹ جو بھی ہوں گے وہ انڈیپینڈنٹ ہی ہوگی نا ساری. دیکھیے جو بھی رولز ہیں ان کو ہم فالو کریں گے, اور مجھے امید ہے صرف ہم یہاں نہیں لڑیں گے, آنے والے وقت میں کچھ چیزیں آپ 2 اکتوبر تک رکھیے. وی آر ایمنگ ٹو بی اے نیشنل پارٹی. وہ تب ہوگا جب ہم خلق کی, لوگوں کی خدمت کریں گے, دھوکے سے دور رکھیں گے, آرگینک بات کریں گے, سیاست کو ترک کریں گے. میں نے آپ کو کہا, میں آپ لوگوں سے بھی ریکویسٹ کروں گا, میڈیا بھائی جتنے بھی ہیں, کہ مجھے آپ یہ نہ بولے کہ آپ پولیٹیشین ہیں, کیونکہ جب عام کشمیری سنتا تو اس کو چڑ ہوتی ہے. جب وہ جیسے پولیس والے کو سامنے دیکھتا تو وہ چڑ جاتا ہے. ایسی حرکتیں یہاں کی ہیں. تو اسی پرکار سیاستدان جب کھڑا ہوتا تو اس کو گندی نظر سے یا ڈیمین ہو جاتا ہے. آپ مجھے جب ایڈریس کریں کہیں تو بولیے ریفارمر, ہم سماج کو بدلنے کے لیے نکلے ہیں. اپنے گھر ہو سکتا ہم لٹائیں, ویسے بھی میرے پتا جی ناراض ہے کہ اتنے پیسے خرچ رہا ہے. لیکن میں نے ان کو سمجھایا, صاحب پرپز آف لائف ہمیں مل چکا ہے, ہم جئیں گے بھی اسی پرپز کے ساتھ, تو مریں گے بھی اسی پرپز کے ساتھ. تبھی میں نے آپ کو کہا کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریے گا کہ جب تک ہم ایمان کے راستے پہ, تب تک طاقت دیجیے گا. جس دن گمراہی کا راستہ آپ کے ساتھ ہے, جس دن گمراہی کا راستہ پکڑ لیا تو اس دن اللہ کو پیارے کر دینا. تو اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اگر ایز اے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ بھی آپ یہ الیکشن لڑ لیتے ہیں, مان لیجیے آپ کا 50% کوٹا پورا ہو جاتا ہے, 50 سیٹیں آپ نے لے لی, 50% سیٹیں, تو 50 اگر کم پڑ جاتی ہے, کس پارٹی کے ساتھ جانا پسند کریں گے آپ؟ آپ کے پاس 2-4 آپشن ہیں, نیشنل کانفرنس ہے, PDP ہے, BJP تو خیر. دیکھو یہ ہائپوتھیٹیکل ایزمپشنز ہیں. پہلے تو میں نے کہا کہ لوگ
माने कि नहीं, लोग मान लीजिए लोगों ने मान लिया और लोगों ने आपको वो 50% दे दिया। एक चीज सही है, कौन सी पार्टी आपको इस वक्त यहाँ पे लगती है अच्छी पार्टी मैं है? आपको यहाँ पॉलिटिक्स बता दूं, यहाँ रिफॉर्मिस्ट माइंड नहीं बता दूं। पॉलिटिक्स में एक रूल है, देयर आर नो परमानेंट फ्रेंड्स एंड नो परमानेंट एनिमीज। एक जो भी उस वक्त लगेगा, अगर हम उस मुकाम पे पहुंचे, अगर अल्लाह ताला, भगवान, वाहिगुरु, जीसस ने उतनी तौफीक हमें अता की, वो वक्त बताएगा। लेकिन बड़ी बेबाकी से बता दूं, हम अपने गले कटवा देंगे, शहीद हो जाएंगे, मुजाहिद बनेंगे, जिहाद करेंगे, लेकिन अपनी कौम को धोखा नहीं देंगे। हम धर्म युद्ध करेंगे लेकिन धोखा नहीं लेकिन हाथ तो इन्हीं के साथ मिलाना पड़ेगा ना, फिर भी धोखा तो वही हुआ ना। देंगे। मैंने आपको कहा, जब ऐसी परिस्थितियां होंगी, जब हम उस लेवल पे होंगे, तब इसकी बात करेंगे। अभी तो ये सारा हाइपोथेटिकल है, अभी इट इज ऑल फ्लूइड। इसको एक शक्ल आने दीजिए, तो वक्त उस वक्त बताएगा कि हम क्या करने निकले हैं। अभी मैं बता दूं, स्काई इज द लिमिट, हम स्काई की बात करें नहीं, हम छोटी छोटी बातों से, छोटी छोटी चीजों को बदल बदल के निजाम लाएंगे, जिसको आप कहते हैं निजाम मुस्तफा और हम कहते हैं राम राज, उसकी कोशिश करेंगे। तभी मैंने कहा, आप सब लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, अगर कहीं मेरा नाम उठे तो कहिएगा ये रिफॉर्मिस्ट डॉक्टर संदीप मावा है, नॉट एज पॉलिटिशियन। क्योंकि मैं मानता हूं ये गाली, इससे बेहतर गाली दे दो, बट पॉलिटिशियन मत कहो, मुझे रिफॉर्मिस्ट कहो कि ये इस उम्मीद के साथ सियासत में आया कि रिफॉर्म करेगा, बदलाव लाएगा। तो बदलाव तो कहते ना, हम तो अकेले चले थे जानिबे मंजिल, लोग आते गए और कारवा बनता गया। सुबह से ही इतने लोग आ रहे हैं, अभी तो 2 अक्टूबर दूर है, लेकिन एक उम्मीद जागी है। आपका तो मेरा तारुफ पहली बार हुआ है, मैं तो जब इंटरव्यू से पहले आपका नाम भी पूछा, यामीन भट्ट साहब, तो आपको भी कहीं ना कहीं ऐसी आवाज आई या ऐसी उम्मीद दिखी होगी कि आप यहाँ अपनी टीम के साथ 4-4, 3-3 कैमरास लेकर आए। तो मैं उस उम्मीद को वादा करता हूँ आपके साथ, उस उम्मीद को गिरने नहीं दूंगा, और सही वक्त पर जो कश्मीरियों के हक में होगा वो बात करूंगा। चाहे मैं शहीद हो जाऊं, मुझे कोई गिला नहीं। मैंने आपको क्लियर कहा, मैंने अपने बच्चों को, परिवार को, अपनी घरवाली को कहा है कि मेरी आखिरी सांस अब अपने लोगों के लिए है। ये मैं जज्बाती बात बता रहा हूं। दो माई वाइफ एंड माई चिल्ड्रन आर अपसेट, बट मैं कहता हूं कुछ चीजें लार्जर कॉज। किस चीज ने आपको इस चीज की तरफ खींचा? देखिए, यहाँ बहुत सियासत है साहब, बहुत हम तकलीफ से गुजरे हैं। आपका बिजनेस ठीक ठाक चल रहा है, सारा ठीक ठाक चल रहा है, तो आप किस चीज ने आपको अट्रैक्ट किया इस चीज की मैं तरफ? बताता हूँ, मेरा सब कुछ ठीक चल रहा है, क्योंकि हमने कभी चोरी सीखी नहीं। हमें जो घर का माहौल रहा है, बड़ा स्ट्रिक्ट माहौल रहा है, पढ़ाई के माहौल में रहे हैं, ये झूठ खसूट हम दूर रहे हैं। एक कारोबारी माहौल में हमारी इज्जत है। मेरे दादा का तो आज डाउनटाउन में नंदलाल मावा का नाम पूछे खड़ा रहते हैं लोग, मेरे पिताजी का नाम देखिए कैसे इज्जत से लेते हैं। तो हमें इज्जत से लोग पेश आते हैं और सच्ची बात करते हैं। लेकिन जब साहब, मैंने आपको कहा, मेरे घर में सबसे पहले मेरे पिताजी को 4 गोलियां मारी जब मैं 7th स्टैंडर्ड में था, 1990 में, अक्टूबर 90 में। चलते चलते मेरे जो ब्रदर लॉ है, मेरी बहन बिंद्रू, इनको शॉट डेड किया गया। मेरे बाजुएं काटी गई, मेरे इब्राहिम, मेरा जो बाजू थी राइट हैंड, उसको मारा गया। तो आदमी फिक्र में पड़ता है, आदमी जो अपनी वो रफ्तार को रोकने की कोशिश करता है और सोचता है कि अल्लाह ताला ये क्यों कर रहे हो। अल्लाह ताला चलो पर्पस तो बता दो। अब अगर आपने मुझे 6 बार बचाया तो अल्लाह ताला का तो प्लान होता है ना, हमको समझने में वक्त लगता है। तो धीरे धीरे इसमें रुचि बढ़ी। पहले तो मैं क्रिटिसिज्म जो भी था, उनके स्कैम्स खोले, वो आपको सब पता है। फिर यहाँ जो मंदिर बेचे गए उनको पकड़ा, फिर आलू मूवमेंट स्टार्ट की। एंड लेटली मुझे लगा कि nobody is interested in public cause। ये सब अपने घर आबाद करने के लिए निकले हैं, एक परसेप्शन बनाते हैं हम खिदमत करने निकले हैं, वो डॉक्टर डैंग की तरह पीछे। इट इज ऑल, यहाँ की जो पॉलिटिक्स है जम्मू कश्मीर की, इट इज बेस्ड ऑन 2 थिंग्स, वन इज पावर एंड अदर इज मनी। उससे ज्यादा ये कुछ नहीं है, जबकि इससे बड़ी इबादत कोई नहीं है। अगर आप मजलूम को इंसाफ देंगे, बीमार को इलाज देंगे, रोड्स अच्छे रखेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करेंगे, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करेंगे, यहाँ एंटी डॉवरी एक्ट लाएंगे, यहाँ लोगों को PSC जो ऐसे कानूनों को खत्म करेंगे, लोगों को मेन स्ट्रीम में लाने की कोशिश करेंगे। यहाँ क्या करता है, उमर को मौन धारण हुआ है। क्यों? अब मौन क्यों धारण है? आपने है नहीं, तो वो कर क्या सकते हैं? एक सेकंड, वो क्या करेंगे? आपने कहा उमर के हाथ में क्या है? सिर्फ पुलिस उसके हाथ में नहीं है, रेवेन्यू उसके हाथ में है, हाउसिंग उसके हाथ में है, PH उसके हाथ में है, PDD उसके हाथ में है। क्या नहीं है? होम को भूल जाइए। पुलिस किस लिए चाहिए? आपको 12 सिलेंडर देने हैं, ये फाइनेंस की बात है। आपको क्या कमी है?
آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ نے فری پاور کی بات کی ہے, PDD کی بات ہے, وہ بھی آپ کے پاس ہے. آپ نے کہا ہم پیکیج دیں گے بچوں کو, میرج اسسٹنٹ 75,000 وہ بھی. آپ نے کہا ہم 2 لاکھ نوکریاں دیں گے, وہ بھی آپ کے ہاتھ میں. آپ نے کہا ایبروگیشن PS ہے آپ کے پاس 2/3 میجارٹی, وہ بھی کر سکتے ہیں. آپ نے کہا ہم 370 کو واپس لائیں گے, وہ بھی آپ کے ہاتھ میں ہے. تو چاہیے کیا آپ کو؟ ڈنڈا چاہیے کشمیری کو. جب آپ اس سے پہلے جب اسٹیٹ تھا اور عمر عبداللہ چیف منسٹر تھا کہ 2010 کو بولا نہیں ہوں, یہاں جو پیلٹ گن کس نے لائے؟ کلدیپ کھڈا تھا DGP اور عمر عبداللہ تھا چیف منسٹر. یہ وہی عمر عبداللہ کا دور ہے. جب ایک وہاں جموں میں قتل ہوا تو بندوقی بدلائی گئی, پھر وسندرٹ کو لایا گیا امیج سدھارنے کے لیے اور مکھی کی طرح اس کو نکال دیا. اب تو وسندرٹ نے استعفا دے دیا. کیوں؟ آپ نہیں چاہتے ہو سسٹم میں صحیح آدمی ہو. اب سندیپ ماوا کھڑا ہو گیا, اس کو FIR 6 میں بزی کر دیا. کل بھی میرے کورٹ کیس ہیں, پرسوں 24 تاریخ کو بھی کیس ہے, 25 کو بھی کیس ہے. مجھے کیس میں انوالو کر دیا. معراج ملک بات کرتا, ٹھیک ہے اس کو غلطی ہو گئی, اس کو PSA تو نہیں کرتا تھا ڈیزرو, FIR لگا دو, جیل میں ٹھوک دو. لیکن اب دلی بھی اس سازش میں شامل ہے. جو کہتے ہیں نا 56 انچ, وہ مجھے سب پتا ہے. تو اب وہ بھی ساتھ دے رہے. ان کو تو مرہم, ان نے کیا کہا مودی جی جب یہاں آئے, بولا دلی اور دل کی دوریاں کم کریں گے. بتاؤ کون سی دوری کم کی؟ آج ہم پولیس والے کو دیکھ کے کہتے ہیں خدا رچن کہتا مسئلہ, اگر پولیس والے نوکری کرنا تھر تھر چاچا. کیوں؟ یہ ڈیموکریسی ہے, ہم ٹیکس بھرتے ہیں. کس لیے؟ نظام ایک بنے. یہاں پولیس ہماری خدمت کرے. کرتا ہے پولیس خدمت؟ کرتا ہے. شریف آدمی کو تو سب سے پہلے پکڑتا ہے. وہ بدماش کے ساتھ تو سیٹنگ ہوتی ہے. شریف آدمی بیچارہ ڈرتا ہے, وہی پیسے دے سکتا ہے, وہی رشوت دے سکتا ہے. جو بدماش ہوتا ہے وہ تو نکلا یہ جیل کے لیے, اس کے لیے. ٹھیک ہے نا. آپ کو کبھی مت لگتا ہے کہ آپ کے خلاف ڈوزر بن رہا ہوگا؟ بات سنو, مجھے بہت لوگوں نے کہا بننے دو, مرد مجاہد کچھ اور ہوتے ہیں. انہوں نے خود معراج ملک کو, ایک وہ ڈوڑا کا ایک MLA تھا, اس کو لیڈر بنا دیا. نہیں وہ تو بن گیا, اور کیا بن گیا. اگر ڈوزر بنائیں گے وہ دلی کی مہربانی ہوگی, اس LG صاحب کی مہربانی ہوگی. ہم تو تیار ہیں. میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے بتا دوں, میں نے اپنے بچوں کو, کیونکہ سب سے زیادہ اثر بچوں پہ ہوتا ہے, امپریشبل مائنڈ سے. میری بیٹی پڑھتی ہے 11th میں, میرا بیٹا پڑھتا ہے 10th میں. اٹس اے امپریشبل مائنڈ. میں نے ان کو کہا صاحب اگر میں جیل گیا, مجھے احساس تھا 3 مہینے پہلے, میں ان کو بتایا بھی. میں نے اپنی بیٹی کو, اپنے والد کو, اپنی امی کو, اپنے وائف کو بٹھایا دلی میں. میں نے کہا اگر میں جیل گیا تو ڈونٹ فیل ہیوملیٹڈ. میں نے اسپیشلی بچوں کو کہا صاحب ہو سکتا تم کو بچے گئے بولا چی جیل میں ہے تیرا باپ, فیل پراؤڈ کہ یہ قوم کے لیے جیل گیا ہے, یہ کوئی کرمنل نہیں ہے. ویسے ہی میں نے مینٹلی پریپیئر کر دیا اپنی فیملی کو. اگر ایسا ہوتا ہے, PSA لگتا ہے, I prepared them. سر اونچا رکھیے گا, کیونکہ گرتے ہیں میدان جنگ میں شاہ سواری, وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے. ہم صاحب ہم گھٹنوں کے بل چلنے والے لوگ نہیں ہیں. آپ تو مجھے آج جانتے ہیں, میرے جو پرانے دوست ہیں, میرے رشتہ دار ہیں, پوچھے گا کبھی جو مجھے جانتے ہیں, میری عمر 48 سال ہے, ان کو پوچھے گا میں ضدی قسم کا آدمی ہوں. یا جب میں نے شادی کی, میں نے انٹر کاسٹ شادی کی, لو میرج کی. میرے والد نے, حریت والوں نے, یاسین ملک نے کتنا زور لگایا. میں نے کہا نہیں صاحب, جو یا تو مجھے مار ڈالو یا تو ہم کو ملنے دو. اور آئی سکسیڈڈ. تو میں ضدی, تو مجھے خون میں اس میں ضدی اور ایتھیکل, یہ نہیں کہ پاگل پن جیسے معراج ملک کبھی پاگل پن کرتا ہے, یہ نہیں. آئی ایم ایجوکیٹڈ گائی. اب کبھی ایگریشن بھی آتا, کیونکہ جب آپ آرگینک لوگ ہو نا, اب یا تو اب دکھاوا کرو, چاپلوسی بارڈر کرتے رہو, وہ تو یہ کر ہی رہے ہیں نا. قرآن پاک میں لکھا ہے ایماندار کم ہوں گے, بے ایمان زیادہ ہوں گے. لیکن قرآن پاک میں یہ بھی کہا گیا کہ آخر میں ایمانداری کھڑے ہوں گے اور وہی نظام چلائیں گے. مجھے لگتا ہے کشمیر میں وقت آ چکا ہے. یہاں جو پچھلے 1 سال سے حالات ہیں, میں تو کہتا ہوں لٹرلی میں اپنی قمیض پھاڑ دوں. اس لیول پہ ہمیں تنگ کیا گیا ہے. لیکن اب قمیض پھاڑنے سے تو مسئلہ ہوگا نہیں. ہم مل کے اس کو بدلاؤ لائیں گے. تبھی جو پہل ہم نے کی ہے یونائٹڈ پیپلز پارٹی, نام بھی دیکھو میں نے کیا چنا, یونائٹڈ, اکٹھے لوگوں کی جماعت, اور سمبل کیا رکھا ہے, فسٹ, طاقت. تو میں چاہتا ہوں جو یہاں کا جو کلچر ہے, ہندو مسلمان ایکتا, جس کو ہم کشمیریت کہتے ہیں, یہ تو وہی اسٹیٹ ہے یا وہی ملک ہے جہاں شیخ العالم جب دودھ نہیں پیتے تھے, ایک مسلمان درویش تھے, تو للدت بٹن کشمیری مسٹک سیٹ نے اس کو اپنی گود میں بٹھایا, دودھ پلایا, بولا یل زن من چھوک تو چن کا چھو منچا. جب تم پیدا ہونے میں تم کو شرم نہیں ہے تو میرا دودھ پینے میں کیا شرم ہے. اور شیخ العالم صاحب نے دودھ پیا, یہ کشمیریت تھی.
اس کو لعنت ماری ہمارے نیتاؤں نے, پاکستان نے, ISI نے, ایجنسیز نے, دلی نے مل کے. تو اس کو بدلاؤ لانا ہے. ناؤ یو نیڈ ٹو ڈو ہارڈ وے. وہ ہم کو بہتر پتا ہے کیسے ان کو سدھارنا ہے, کیونکہ یہ انڈسٹری بن چکی ہے, یہاں ہر کوئی بینیفیشری ہے. اب سب سے بڑا وکٹم لاس میں صرف عام اور معمولی آدمی ہے. یہاں عمر اللہ بھی ایسٹس بڑھتے ہیں اس کے, یہاں حریت کے بھی ایسٹ بڑھتے ہیں. اگر آپ جہاد کرنے نکلے تھے حریت والے, آپ کے ایسٹ کیسے بن گئے؟ شاپنگ کمپلیکس, ہوٹل کہاں سے آیا؟ ہمارے خون کا آپ نے سودا کیا. ان سب کو ہم صحیح وقت پر اس کا جواب دیں گے اور اپنے قوم کو ان یرغمالوں سے آزاد کر کے, جو کہتے تھے نا آئی آزادی, کون سی آزادی؟ اس پاگل پن سے, اس غفلت سے, اس غربت سے, اس بے روزگاری سے اپنے لوگوں کو آزاد کر کے جاؤں گا. آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر اپنی رائے جو ہے اپنے لوگوں کے سامنے رکھی. اب لوگ ڈیسائیڈ کریں گے کیا بیٹر ہے, کیا صحیح ہے, کیا ٹھیک رہے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ.